مالیگاؤں شہر کسمبا روڈ کو لے کر یہ پہلے شہر بھر کی چرچاؤں میں مطلب یہ روڈ رہا تھا جس کی حالت کافی خراب تھی، لیکن ایک بار پھر مالیگاؤں شہر کسمبا روڈ کا یہ علاقہ جو شہید عبدالحمید روڈ کے روڈ سے جانا جاتا ہے، لیکن یہ ہمیشہ سے ہی چرچا میں رہا، لیکن اس وقت دیکھنے کو آ رہا ہے کہ اس کی حالت اتنی خراب ہو چکی ہے کہ پورے مالیگاؤں شہر کی عوام اور سیاست کا اس پر بات کر، سیاست تو کر رہے لیکن شہر کی عوام کو اور کسمبا روڈ شہید عبدالحمید روڈ کے اوپر رہنے والے لوگوں کو کتنی تکلیف کا سامنا کرنا پڑتا ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر ایک پک اپ گاڑی آئے دن کوئی نہ کوئی گاڑیوں کا حادثہ ہو رہا ہے، کس خواب خرگوش میں سو رہے ہیں۔ کل سے لاک ڈاؤن لگ جائے گا، بڑی گاڑی پہ بولنا تم دے وہ تم ڈپارٹمنٹ ماما بیس گول نہیں رکھتے دو گھنٹے کی مشقت کے بعد یہاں پہ میں ابھی دھیرے سے آگے نا ٹوچن ٹائٹ کر لینا، دھیرے آگے لے کے جا رہی ہے
Oh yeah.